अच्छा जी, इस हाँ, आगे पश्मीना। शाल और ये भूल की शॉल से जिस राहुल आगे जी جی انگل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انگل، اپنی شاپ کا نیم اور ایڈریس بتا دیجیے. کشمیر کاؤس چینل مارکیٹ 5 برر برادہ گارڈن کالج روڈ اولپنڈی. جی انگل، کون سی ورائٹی دکھا رہے ہیں آج؟ آج مرینا کی ورائٹی دکھا رہے ہیں. اس سے پہلے میسج اللہ رب میری آپ کی بڑھ کے قیامت تک کامیابی جو رکھی ہے قرآن پاک میں پڑھنے میں رکھی ہے. حدیث کا مفہوم ہے جو قرآن پاک کی ایک اس طریقے سے پھیلائے 100 رکعت نفل نماز سے بہتر. جو قرآن پاک کی جو دین کے ایک بار سیکھے سپلائی 1000 رکعت نفل نماز سے بہتر. ہمیں چاہیے خود بھی قرآن پاک کی صبح شام تلاوت کریں, اپنے گھر والوں کو اپنے متحدوں کے ساتھ کوشش کریں گے اس کے لیے. جی انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی عبداللہ بھائی, اس ویڈیو میں ہم نے اسپیشل پیکیج رکھا ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے جی, اس میں اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیں گے ہم. یہ اس کا فرنٹ ہے, اس کا فرنٹ ہے جی, اور نیچے ساتھ اس کے سلیوز اٹیچ ہیں. ٹھیک ہے, یہ کوٹرائی مرینا ہے جی, ایک ہو گیا. اور اس کا یہ ٹروزر ہے, اور اس کی یہ شال ہے, لائٹ ویٹ وول کی شال ہے. اس کے ساتھ لائٹ ویٹ وول کی شال ہے. ٹھیک ہے جی, وول کی شال ہے ساتھ, لائٹ ویٹ وول کی شالز ہیں. اور یہ فیبرک جو ہے سافٹ ہے اور پیور ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کا دوسرا ڈیزائن ہے جی, فرنٹ بیک کا ڈیزائن ہے جی, کوٹرائی مرینا میں. اور اسپیشل پیکج دیں گے اس پہ, ٹوٹل فرنٹ بیک کے ڈیزائن ہے جی, اسپیشل ریٹس میں دیں گے اور ڈسکاؤنٹ پرائز میں دیں گے یہ. اور یہ ٹروزر اس کا پلین, ٹھیک ہو گیا. اور لائٹ ویٹ اس کی شال ہے جی, وول کی. یہ دیکھیں جی, یہ لائٹ ویٹ وول کی شال ہے. اچھا جی, اس میں جو پرائز جو ہم دینے لگے ہیں بہت ہی مناسب دیں گے انشاءاللہ. یہ 3500 والا سوٹ ہم دیں گے جی, 2500 کا, 2500 روپے کا دیں گے جی, 3 پیس آل پاکستان ڈلیوری فری جی. 2500 روپے کا 3 پیس ڈلیوری آل پاکستان, آل پاکستان ڈلیوری فری جی, 2500 روپے کا سوٹ. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اس کے بعد ہم دکھائیں گے جی ایک اور ڈیزائن جی. یہ لیں جی, یہ اس کا فرنٹ آ گیا جی, سات بازو اٹیچ ہیں سب کے ساتھ. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ یہ ٹروزر عبداللہ بھائی, یہ 3500 والا سوٹ جی, اور ہم دے رہے ہیں 2500 کا. ٹھیک ہے جی, 2500 روپے کا 3 پیس ڈلیوری آل پاکستان, لائٹ ویٹ وول کے شال ہیں سب کے ساتھ, اور سافٹ شال ہیں. ٹھیک ہے, خوبصورت شال ہیں. اچھا جی, اس کے بعد ہم ایک اور ڈیزائن دکھانے لگے ہیں. یہ لیں جی, یہ عبداللہ بھائی یہ بھی دکھائیں گے ڈیزائن. ڈیزائن خوبصورت ہیں, کلرز زبردست ہیں, فیبرک زبردست ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ یہ اس کا آ جائے گا ٹروزر, اور اس کی شال آ جائے گی جی. یہ اس کی شال ہے. ٹھیک ہے جی, پشمینہ وول کی شال. پرائز میں نے بتا دی تھی, پشمینہ وول کی شال 2500 روپے کا 3 پیس. ٹھیک ہے جی, آل پاکستان ڈلیوری. اور آرڈر کے لیے ویورز واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں, جو بھی ڈیزائن ویورز کو اچھا لگے گا اسکرین شاٹ لے کے ہمارے واٹس ایپ بھیج دیں, اور اپنا ایڈریس بھیج دیں, انشاءاللہ ہمارے نمائندہ فری ہو کے بل بنا کے دے گا, اور پارسل انشاءاللہ ویورز کے گھر تک پہنچ جائے گا. ٹھیک ہے, یہ لیں جی, کوٹرائی مرینا کے اوپر ہے, خوبصورت ڈیزائننگ, خوبصورت کلرز, اور آل فرنٹ بیک کے ڈیزائن ہے جی, فرنٹ بیک کے ڈیزائن ہے, ٹوٹل پرنٹڈ,
جی اس کی شال آ گئی پشمینہ وول کی شال لائٹ ویٹ ساتھ جی ٹھیک ہو گیا جی ہے دیکھیں جی 3500 والا سوٹ 2500 میں آل پاکستان ڈیلیوری ہے جی اچھا جی یہ ڈیزائن ہے باری آل اوور یہ والا ڈیزائن آل اوور ہے جی یہ ڈیزائن جو دکھا رہے ہیں آل اوور ڈیزائن ہے اور باریک ڈیزائن ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی خوبصورت باریک ڈیزائن ہے اس کا ٹھیک ہے جی یہ اس کا ٹروزر ہے اور یہ اس کی شال آ جائے گی جی یہ اس کی شال ہے جی پشمینہ وول کی شال اور بہترین شال ہے اور شال میں تھوڑا فینسی ٹچ بھی دیا ہوا ہے ٹھیک ہے جی کوٹرائی مرینا ہے اور سارے فرنٹ بیک کے ڈیزائن ہیں جی سب پشمینہ وول کی شال جی لگی ہوئی ہیں سب دو چار ڈیزائن اس میں آل اوور ہے ایک یہ والا کھول کے دکھایا آل اوور میں ٹھیک ہے جی ایک یہ آل اوور میں ڈیزائن ہے اس کو بھی کھول کے دکھاتے ہیں جی یہ لیں جی ایک ڈیزائن اس میں یہ ہے ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں جی سارا جتنا بھی سوٹس ہیں سب کوٹرائی مرینا میں ٹھیک ہے جی اور یہ اس کا ٹروزر ہے اور یہ اس کی شال ہے جی پشمینہ وول کی شال جی شال زبردست ہیں یہ شال جو ابھی دکھا رہے ہیں پہلے سوٹ میں بھی اس والے سوٹ میں بھی یہ اسپیشل شال ہے ٹھیک ہے جی اور وول کی شال ہے یہ بھی سیم پرائز میں دے رہے ہیں جی 2500 میں آل پاکستان ڈیلیوری ہے جی آرڈر کے لیے ویورز واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں 2500 کا تھری پی ڈیلیوری آل پاکستان جی بالکل اچھا جی آل اوور میں ایک اور ڈیزائن بھی ہے وہ بھی دکھا دیتے ہیں جی یہ لے جی ایک ڈیزائن یہ بھی ہے جی کوٹرائی مرینا میں آل اوور میں ٹھیک ہے جی اور یہ اس کا ٹروزر ہے ٹھیک ہے جی پرائز جو ہے 3500 ہے ہم دے رہے ہیں 2500 کا تھری پیس آل پاکستان ڈیلیوری جی 2500 کا تھری پیس ڈیلیوری آل پاکستان جی ٹھیک ہے یہ لے جی اس کی شال آ گئی ٹھیک ہے جی یہ تین ڈیزائن جس کی شال میں فینسی ٹچ ہے یہ بھی اسی پرائز میں دے رہے ہیں جی ٹھیک ہے جی اچھا جی اس کے بعد ویڈیو میں جتنے سوٹ ہیں سب کی پرائز 2500 جی 2500 اچھا جی یہ لیں جی پھر ایک اور ہم ڈیزائن یہ دکھا رہے ہیں یہ فرنٹ بیک کا پھر آگے ڈیزائن یہ پہلے ڈیزائن دکھایا تھا اسی کا کلر ہے یہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور یہ اس کا ٹروزر ہے اور یہ اس کی شال آ جائے گی یہ اس کی شال آ گئی جی یہ وول کی شالز ہیں جی سب کے ساتھ ٹھیک ہے جی 2500 کا تھری پیس پشمینہ وول کی شالز ہیں لائٹ آل پاکستان ڈیلیوری جی ٹھیک ہو جو بھی ڈیزائن ویورس کو اچھا لگے گا اسکرین شاٹ لے کے ہمارے واٹس ایپ بھیج دیں اپنا ایڈریس بھیج دیں انشاءاللہ ہمارا نمائندہ فری ہو کے بل بنا کے دے گا اور پارسل انشاءاللہ ویورس پہ گھر تک پہنچ جائے گا جی ٹھیک ہو گیا اچھا جی یہ لے جی یہ اس کا آ گیا جی یہ ایسے دکھاتے ہیں جی یہ آ گیا جی اس کا ٹھیک ہے جی یہ لے جی فرنٹ اور بیک ٹھیک ہے جی ٹھیک ہو گیا نیچے سلیپس ہیں یہ سلیپس آ گئے اس کے ٹھیک ہے فرنٹ بیک چینج کر سکتے ہیں یہ اس کا بیک کر لیں آپ ٹھیک ہے جی یہ اس کا فرنٹ کر لیں آپ ٹھیک ہے اور آگے پیچھے کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ٹھیک ہے جی اور اس کا جو ہے جی ٹروزر وہ بھی دکھاتے ہیں جی یہ اس کا ٹروزر ہے اور یہ اس کی شال ہے جی سب کو ٹرائی مرینا کے اوپر ہے جی یہ جی یہ اس کی شال آ گئی جی اس کی شال جو ہے کوٹرائی مرینا میں اس کی شال جو کوٹرائی مرینا میں جب دکھا رہے ہیں اچھا اس کے ساتھ بھی کوٹرائی مرینا کی شال اس سوٹ کے ساتھ صرف کوٹرائی مرینا کی شال ہے باقی سب کے ساتھ وول کی شال تھی ٹھیک ہے جی اچھا جی اس کے بعد پھر ایک اور یہ ڈیزائن ہے بہت ہی خوبصورت یہ بھی چیک کرواتے ہیں ویورس کو بہت ہی پیارا ڈیزائن ہے فرنٹ اور بیک کا ڈیزائن جی یہ لے جی ٹھیک ہے جی یہ آ گیا جس کا فرنٹ بیک اور بازو ٹھیک ہے جی یہ اوپر کی طرف بازو ہے میرے ہاتھ میں ٹھیک ہے جی یہاں تک بازو آئیں گے یہاں سے پھر فرنٹ شروع ہو جائے گا اس کا ٹھیک ہے نیچے اس کے دامن بھی ہے ٹھیک ہے اور یہ اس کا
ٹھیک ہو گیا. یہ ٹروزر آ گیا اور یہ شال اس کے ساتھ یہ آ گیا. بہت ہی پشمینہ وول کی لائٹ ویٹ شال. یہ لے جی اس کی شال آ گئی. یہ بلکہ تھوڑا سا غلط ہو گیا جی. یہ بھل دوپٹا ہے, یہ اس کی عبداللہ شرٹ ہے. اچھا جی اس کی شرٹ ہے. اس کا شرٹ کو ہم کھولتے ہیں جی. یہ اس کے بازو ہیں جی. یہ لے جی یہ عبداللہ بھائی اس کے سلیوس آئیں گے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے یہ سلیوس آ گئے اس کے. یہ فرنٹ آ گیا اس کا. بیک ٹھیک ہے جی. فرنٹ اور بیک چینج کرنا چینج کر لیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ اس کی ٹھیک ہے جی. بیک اور بازو سب کے ساتھ اٹیچ ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہو گیا. یہ ایسے بھی دکھا سکتے ہیں ویورس کو. یہ لیں ایسے دکھا دیتے ہیں. چلیں ویورس کی تسلی ہو جائے گی. ایسے دکھا دیتے. ٹھیک ہے جی. فرنٹ بیک اور ساتھ بازو اٹیچ ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہو گیا. یہ ٹروزر آ گیا اور یہ اس کی شال آ گئی جی. یہ اس کی شال ہے جی. بہت ہی خوبصورت شال ہے جی. ماشاء اللہ پشمینہ وول کی شال ہیں سب کے ساتھ لائٹ ویٹ. اچھا جی پرائز بتائیے جی سب کی. 2500 2500 روپے کا تھری پیس آل پاکستان ڈلیوری جی. 2500 روپے کا تھری پیس ڈلیوری آل پاکستان. اس کے بعد ایک یہ ڈیزائن ہے جی اور ڈرائی مرینا میں. ٹھیک ہے جی. فرنٹ آ گیا اس کا. یہ دامن آ گیا. ٹھیک ہے جی. یہ اس کی بیک آ گئی. اگر فرنٹ بیک چینج کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. بھی وہ ساتھ بازو اٹیچ ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. فرنٹ بیک چینج کر سکتے ہیں اپنے جی. کر سکتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ ٹوزر آ گیا اور یہ اس کی شال آ گئی جی. ٹھیک ہے جی. یہ تین چار سوٹ جو لاسٹ میں دکھائے ہیں اس میں ساتھ کاٹرائی کی شال ہے. باقی سب شروع میں جتنے بھی دکھائے ہیں اس کے ساتھ بول کی شال ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ دیکھیں سر شال سے بنی ہوئی ہے. یہ دیکھیں جی. اچھا جی یہ ہے جی ایک اور ڈیزائن. یہ سب 2500 والے سوٹ ہیں تو یہ ہم نے سیل میں ڈال دیے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں اس کا نیک بنا ہوا اور ساتھ سیلف پرنٹ ہے. اس کو اپنے کلوز دکھانا ہے. سیل میں 2500 جی. ٹھیک ہو گیا. یہ عبداللہ بھائی اس کا گلا بنا ہوا ہے پرنٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ باقی نیچے سارا سیلف پرنٹ دیا ہوا ہے. یہ کلوز کریں ویورس کو دکھا دیں. سارا سیلف پرنٹ ہے. ٹھیک ہے. یہ دامن تک اس کا اسی طرح ہی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اس کی پٹی دی ہوئی ہے. یہ دامن پہ دے سکتے ہیں پٹی. ٹھیک ہے. اور بازو پہ دے سکتے ہیں. ٹروزر پہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بیگ بھی اسی طرح سیلف پرنٹ ہے. ٹھیک ہے. اور خوبصورت ماشاء اللہ اس کا اسٹائل دیا ہوا ہے. یہ بازو کا آ جائے گا. ٹھیک ہے جی. اور ٹرائی مرینا جی. اچھا جی اس کے ساتھ یہ ٹروزر ہے جی پلین اور شال اس کے ساتھ بہت ہی اعلیٰ قسم کی لگی ہوئی ہے. یہ دیکھیں جی شاتوس وول کی شال لگی ہوئی ہے اس کے ساتھ. شاتوس وول کی شال ہے جی اس کے ساتھ اور بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کی شال لگی ہے. سافٹ شال ہے بالکل. سب کا پرائز 2500 ہے. یہ دیکھیں شال کا کپڑا چیک کریں آپ. یہ سب سیل میں لگا دیے آپ نے 2500. یہ شال ہی تقریباً جو ہے نا 2000 کی شال سیل ہوتی ہے. مزید ویرائٹی کے لیے ویورز واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. فیس بک میں میرا پیج ہے کشمیر سلکاس کے نام سے. ویورز لائک کر لیں. اور یوٹیوب پہ میرا چینل ہے کشمیر سلکاس کے نام سے. ویورز سبسکرائب کر لیں لائک کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ روزانہ کے بار سے میری ویڈیو ویورز تک پہنچ جائے. انکل اپنا واٹس ایپ نمبر شیئر کر دیجیے گا آڈر کے لیے. 0345 516 9082 کشمیر سلکاس. بھائی نصیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.